वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा जी, आज का जो व्लॉग मैं बना रहा हूँ वो बना रहा हूँ। ये मैं कोई वीडियो देख रहा था, कल की बात है कि मेरे ख्याल में ये अपर पंजाब वाली साइड पे किसान अपने फसल के अंदर गंदम के अंदर रूटावेटर चला रहे थे। तो देख के दिली तौर पे बहुत दुख हुआ, अफसोस हुआ कि ऐसा क्यों करने पे मजबूर हो रहे हैं। तो वो किसान ये कह रहा था वीडियो के अंदर कि जब गवर्नमेंट कोई रेट ही नहीं दे रही, कोई ऐसा कोई लाएमल ही नहीं ख़रीदारी कर रख रही, तो हम गंदम को क्यों मतलब संभालें या गंदम को क्यों आगे लेके चलें। देखें, एक तो गंदम बिल्कुल तैयारी के मराहल में है, अभी 1.5 महीना बाकी है और उसके बाद गंदम तैयार हो जाएगी। गंदम के ऊपर 1 से 1.5 लाख रुपए ख़र्चा हुआ पड़ा है और अगर एवरेज अगर 6 महीने का ठेका लगाएं तो 1 से 1.5 लाख, यानी ये 3 लाख की जो ख़र्चा है ठेके समेत, तो वो ये हुआ पड़ा है। और उसको आप रूटावेट करके नुकसान कर रहे हैं। ठीक है, एहतजाज आप करें, एहतजाज हर शहरी का हक़ है, लेकिन आप अपना इतने बड़े लेवल पे नुकसान करके एहतजाज ना करें कि अगर 1 मुरब्बे को या 1.5 मुरब्बे को आपने रूटावेट कर दिया है तो ये तकरीबन 70 से 80 लाख का नुकसान आप कर रहे हैं। और दूसरा, ये जो गंदम है ये आम इंसानों के खाने के भी काम आती है। इसके मतलब दूर रस नताज पड़ेंगे। अगर अगर गंदम इस तरह से सूरत हाल रही तो फिर गंदम की शार्टेज हो जाएगी। तो लिहाजा गंदम को रूटावेट ना करें, ये मेरा किसान भाइयों के लिए पैगाम है। हम भी एहतजाज में लगे हुए हैं, गवर्नमेंट तक अपनी गुजारिशात पहुंचा रहे हैं कि किसानों को रिलीफ दिया जाए, खादें सस्ती की जाए, बिजली सस्ती की जाए, बाकी जो चीज़ें सीड वगैरह है वो सस्ता किया जाए, दवाइयाँ सस्ती की जाएं। हम भी एहतजाज कर रहे हैं, लेकिन इसका ये हरगिज़ मकसद नहीं है कि आप लोग रूटावेट करना शुरू कर दें फसल को, गंदम को, और एहतजाज करें। अच्छा, उसके मुतबादिल क्या है, अगर आपके जहन में होगा कि हम मकई लगा लेंगे या कोई और फसल लगा लेंगे तो उसका भी रेट, मकई का भी रेट गिरता जा रहा है। अभी पिछले दिनों 3,028 रुपये रेट था, अब उसका रेट 2,200 पे आ गया है। 800 रुपये एक मन के ऊपर जो है वो रेट गिर गया है मकई का। और अगर ज़्यादा लोग गंदम को काट के और मकई लगा देंगे तो फिर मकई का रेट जो पिछले साल में 1200-1400 रुपये पे आ गया था, तो वो सूरत हाल हो जाएगी। तो ये फिर 1200 या 1400 के हिसाब से तो ये अखराजात भी पूरे नहीं होते। लिहाजा कोशिश करें कि गंदम को रूटावेट ना करें और गंदम को अभी ना काटें, गंदम को तैयार होने दें। जो भी नसीब में होगा वो रिज़्क मिलेगा। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा एहतजाज दूसरे तरीके से करें, गवर्नमेंट तक अपना पैगाम पहुंचाएं कि हमें रेट अच्छा दिया जाए और जो डीज़ल के रेट हैं वो कम किए जाएं और फर्टिलाइज़र के रेट कम किए जाएं। आप एहतजाज करें। ये कोई एहतजाज का ये कोई तरीक़ाकार नहीं है कि आप कि आप लोग इसको रूटावेट करना शुरू कर दें और ख़त्म करना शुरू कर दें गंदम को, तो ये फूड सिक्योरिटी का मसला पैदा हो जाएगा। लिहाजा मेरी ये गुजारिश है, जहाँ जहाँ भी लोग ये सोच रहे हैं या कर रहे हैं, तो लिहाजा अपने आप को रोकें और आप लोग गंदम को रूटावेट ना करें और इसको पकाएं। अल्लाह ताला बेहतर करेगा। जो भी होगा 2500, 2800 या 3000 रेट, उसमें आपका चलो ये है कि कुछ न कुछ जो अखराजात हैं वो निकल आएंगे। इसको रूटावेट करने से तो बिल्कुल ही आप लॉस में जा रहे हैं। जैसे मैंने आपको पहले बताया है कि अगर 1 एकड़ में 3 लाख का ठेके समेत अगर ख़र्चा और ठेका मिला के 3 लाख रुपए का है 6 महीने में, तो ये आप रूटावेट से तो ये मसला हल नहीं होगा। चलो 1.5 पौने 2 लाख की फसल तो निकल ही आएगी ना, लॉस कम से कम हो जाएगा।
تو لہٰذا آپ لوگ فصل کو کنٹینیو کریں، اس کو چلائیں۔ اگر آپ نے کاشت کر لی ہے تو اس کو آپ تیار کریں مکمل، اور پھر مارکیٹ کریں۔ اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا۔ جو حالات آگے کی طرف جائیں گے کچھ بہتری ہوگی۔ گورنمنٹ کے پاس بھی لوگ احتجاج کر رہے ہیں، ہر بندہ احتجاج ریکارڈ کرا رہا ہے۔ ہم بھی اس معاملے میں لگے ہوئے ہیں کسان بھائیوں کی سپورٹ کے لیے کہ گورنمنٹ تک کوئی پیغام پہنچے اور گورنمنٹ ریلیف دے، کیونکہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس وقت کسان کی حالت بہت ہی ابتر ہے، بہت ہی خراب حالت ہے، دیوالیہ کی صورتحال ہے۔ اور اس میں اگر ہم خود ہی ایسے سٹیپ لیں گے، ایسے غلط طریقہ کار اختیار کریں گے جس سے گورنمنٹ کی صحت پہ تو کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ آپ لوگ اگر اس کو سارے کو روٹاویٹ کر دیتے ہیں، اگر آپ ساری فصل کو روٹاویٹ کر دیتے ہیں تو اس سے گورنمنٹ کی صحت پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا، بلکہ آپ لوگ ٹی وی پہ یا دوسرے ذرائع سے سوشل میڈیا پہ گورنمنٹ کو ریکویسٹیں بھیجیں، ویڈیوز بنا کے پیغام بھیجیں، تاکہ گورنمنٹ اس پہ کوئی سیریس ہو کے سوچے اور آپ کو ریلیف دے، اور زیادہ سے زیادہ ان معاملات پہ، کسان کے معاملات پہ گورنمنٹ سوچے۔ تو میرا یہ پیغام ہے، اس کو آگے شیئر بھی کریں اور ان کسان دوستوں پہ جو تک یہ پہنچائیں جو ابھی یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم نے روٹاویٹ کرنا ہے گندم کو۔ ایسا نہ کریں، یہ پورے پاکستان کی ضرورت ہے، یہ نیڈ ہے، یہ آپ بھی سمجھتے ہیں، ہم بھی سمجھتے ہیں۔ بس یہ گورنمنٹ کو ریئلائز کرانے کی ضرورت ہے۔ اگر گورنمنٹ کو بھی ریئلائز ہو گیا کہ کسان اس وقت کن پریشانیوں میں، کن مسائل میں گھرا ہوا ہے، تو پھر کافی حد تک بہتری ہو جائے گی۔ کیونکہ جو گورنمنٹ کے کرتا دھرتا ہے اس کے اندر کافی لوگ ایسے ہیں جو کہ زراعت کو کوئی خاص اہمیت نہیں دیتے۔ اگر یہ وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم تک فیکٹ اینڈ فگر مکمل طور پر پہنچیں کہ کسان کا خرچہ کتنا ہے اور اس کو انکم کتنی ہو رہی ہے، یعنی اگر وہ 3 لاکھ خرچہ کر رہا ہے تو اس کو انکم ہو رہی ہے 1.5 لاکھ، تو 1.5 لاکھ روپے پر ایکڑ کے حساب سے جو وہ لاس ہو رہا ہے کسان کو، تو وہ کیسے پورا کرے؟ تو لہٰذا جو جتنے بھی دوست ہیں وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کرانے کے لیے سوشل میڈیا اور ٹی وی پلیٹ فارم پہ اس کو استعمال کریں، اخبارات کا سہارا لیں، تاکہ گورنمنٹ کے ہائی آفیشلز تک، وزیر اعظم تک اور وزیر اعلیٰ تک یہ پہنچے، تاکہ وہ اس پہ کوئی اسٹرکٹ ایکشن لے سکیں، کھادوں پہ کمی کریں، ڈیزل میں کمی کریں، اور دیگر جو چیزیں ہیں ان میں بجلی کے ریٹوں میں کمی کریں۔ تو لہٰذا میری یہ گزارش ہے کہ آپ لوگ بالکل بھی اپنی فصل کا برا نہ سوچیں، فصل کو روٹاویٹ نہ کریں، فصل کو تباہ و برباد نہ کریں، اس کو پکنے دیں۔ جتنی بھی ایوریج آئے گی، جتنا بھی ریٹ لگے گا، کچھ نہ کچھ چلو یہ ہے کہ نقصان میں کمی ہو جائے گی، ورنہ تو یہ سارے کا سارا نقصان آپ کر رہے ہیں۔ اور یہ جو دانے تیار ہوں گے یہ ملک کی معیشت میں بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ لہٰذا آپ لوگ احتجاج کا یہ طریقہ بالکل غلط ہے، میں اس کے بالکل خلاف ہوں۔ جو آپ نے طریقہ کار رکھا ہوا ہے ایسا بالکل نہ کریں، یہ میری گزارش ہے کسان بھائیوں سے۔ یہ آپ کو جو بھی اس لائن پہ لگا رہا ہے کہ آپ اس کو فصل کو ختم کر دیں، روٹاویٹ کر دیں، تو اس سے گورنمنٹ کو فرق پڑے گا، گورنمنٹ کو اس سے فرق نہیں پڑے گا، بلکہ دوسرے طریقے ہیں۔ اس سے صرف آپ اپنا ہی نقصان کر رہے ہیں اور اپنے بچوں کا نقصان کر رہے ہیں۔ لہٰذا مہربانی کر کے اور دوسرے طریقے احتجاج کے کریں اور فصل کو بہتر طور پہ پکائیں۔ ابھی لاسٹ پانی لگے گا، اس کو پوٹاش وغیرہ دیں اور فصل اچھی 40 سے 50 من ہو جائے گی انشاءاللہ، اور کوئی ریٹ بھی گورنمنٹ شاید کوئی اچھا کر دے اور بہتری ہو جائے۔ شکریہ۔